السلام علیکم ناظرین، روشن خبر نامے میں آپ کا خیر مقدم ہے. آغاز کرتے ہیں حدیث مبارکہ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو کلمے زبان پر حرف اور اعمال تولنے والے میزان میں بھاری ہیں اور رحمان کو بہت پیارے ہیں، وہ یہ ہے سبحان اللہ بحمدہ سبحان اللہ العظیم. حدیث مبارکہ صحیح البخاری. آگے بڑھنے سے پہلے نظر ڈالتے ہیڈ لائنز پر. رجاوانی پروگرام کا انعقاد، ضلع کلکٹر نے عوامی شکایتوں کی سماعت کی. انہوں نے عہدیداروں کو دفاتر میں رہنے اور عوامی مسائل حل کرنے کی سختی سے ہدایت دی. خانگی اسکولوں کے مسائل کی ایکسوی کا پی ڈی ایس یو نے کیا مطالبہ. 9 جولائی تا 14 جولائی ایس آئی او کی تعلیمی ترقی مہم. ریاستی تعلیمی سیکرٹری ایس آئی او نے بتایا کہ تعلیمی شعبے کی تطہیر لازمی ہے. جدید تعلیمی نصاب سرٹیفکیٹ دلاتا ہے مگر اخلاقی و مذہبی تعلیمات سے آراستہ نہیں کرتا. طلبہ کی ذہنی تطہیر و مسائل کی ایکسوی میں ایس آئی او پیش ہماری ہمیشہ ہی رہنمائی کی گئی. طلبہ کا بیان، طلبہ نے کہا کہ ایس آئی او سے ہمیں تمانیت و تقویت ملتی ہے. آرمور میں ایک ضعیف خاتون کا بے رحمی سے قتل. خاتون اپنے مکان میں تنہا تھی، نامعلوم قاتلوں نے چاقوؤں سے حملہ کر کے اس کو قتل کر دیا. قتل کی وجوہات کا علم نہ ہو سکا، پولیس مصروف تحقیقات ہے. اب پیش خبروں کی تفصیل. ہر پیر کی طرح اس پیر کو بھی پرجوانی پروگرام کا انعقاد. ضلع کلکٹر نے عوامی شکایتوں کی سماعت کی. پی ڈی ایس یو نے سرکاری اسکولوں کے مسائل پر نمائندگی کی. ہر پیر کی طرح اس پیر کو بھی عوامی سہولت کے لیے پرجاوانی کا انعقاد عمل میں لایا گیا. بارش کی وجہ سے عوام کی کم تعداد پرجاوانی سے رجوع ہوئی. ضلع کلکٹر نے عوامی مسائل کی سماعت کی. پی ڈی ایس یو کی جانب سے تعلیم کو مضبوط کرنے کے لیے دھرنا منظم کیا گیا. اس موقع پر پی ڈی ایس یو کے سیکرٹری کارتک نے کہا کہ گورنمنٹ اسکولس میں مسائل کے انبار ہے اور طلبہ کو دشواریاں درپیش ہو رہی ہے، ان مسائل کو حل کرنے کا مطالبہ کیا. اسی طرح نظام کالونی کے گورنمنٹ اسکول میں 150 طلبہ زیر تعلیم ہیں اور اسکول کی عمارت طلبہ کی تعداد کے لیے کافی کم ہے اور یہ اسکول کرائے کی عمارت میں چلایا جا رہا ہے. اب تک اس اسکول کو عمارت نہیں دی گئی ہے. اسکول کے لیے بلڈنگ سینکشن کرنے کا مطالبہ کیا. اور اسی طرح ملازمین اور ورکرز یونین جے سی صدر نے ان لوگوں کے مسائل حل کرنے کا مطالبہ لے کر دھرنا منظم کیا. انہوں نے حکومت سے اپنے وعدے کو پورا کرنے کا اظہار کیا اور مطالبہ کیا کہ انہیں پی ایف اور ای ایس آئی کی سہولت فراہم کی جائے. اس موقع پر جے سی صدر واسو نے کہا کہ ان کے مسائل کو فوری حل کیا جائے. جو پی ڈی ایس سنارا کمیٹی ఆధ్వర్యం లో నిజమే స్కూల్ నిజం కాలనీ నిజమే ఉర్దూ మీడియం పాఠశాల గురించి రావడం జరిగింది. ఈ స్కూల్ ప్రారంభమై దాదాపు 10 సంవత్సరాలు గడుస్తున్నా కానీ ఇప్పటి వరకు ఆ స్కూల్ భవనము పూర్తిగా రేకుల షెడ్ లోనే కొనసాగుతున్నది. దానికి 10 లక్షల రూపాయలు ఫండ్ శాంక్షన్ అయినా కూడా అదేవిధంగా దాని కట్టడానికి ప్లేస్ ఉన్నా కూడా ప్రభుత్వాలు అధికారులు ముందుకు రావడానికి వెనుకంజ వేస్తున్నారు. ఈరోజు ఎన్నో ఉద్యమాలు మొన్న నుంచి గత 10 రోజుల నుంచి ఉద్యమాలు చేస్తున్నా కూడా ఇలాంటి స్పందన లేకపోవడం ఎంతో దుర్మార్గ స్థితికి ఎదుగుతుంది. విద్యా వ్యవస్థ, ప్రభుత్వ విద్యా వ్యవస్థను బలోపేతం చేయాలి కానీ దుర్వ్యయం చేస్తున్నది. ఒకటే డిమాండ్ చేస్తున్నాం ప్రభుత్వానికి, ఉద్యమాలు ఇంత ఆపబోము, సమస్య పరిష్కరించే వరకు కొట్లాడతామని చెప్పి డిమాండ్ చేస్తున్నాం. దఫాతీర్ మే ఓహ్దిదారో కి అదమ్ మౌజూద్గి عوامی مسائل کی عدم ایکسوی کا سبب. عوام اپنے مسائل کو لے کر پرجاوانی میں رجوع. ضلع کلکٹر نے کہا کہ مسائل منڈل سطح پر ہی حل کیے جائیں. عہدیداروں کی عدم موجودگی پر انہوں نے برہمی کا اظہار کیا. ہر پیر کی طرح اس پیر کو بھی پرجاوانی پروگرام کا انعقاد عمل میں لایا گیا. ضلع اور منڈل سے کئی فریادیوں نے اپنی فریاد لے کر پرجاوانی میں شریک ہوئی. اس موقع پر ضلع کلکٹر نے عہدیداران کو سختی سے ہدایت دی کہ وہ ہر وقت حاضر رہے. ضلع کلکٹر نے کہا کہ جب عہدیدار ہی حاضر نہ رہے تو فریادی کس سے رابطہ کریں گے اور ان کے مسائل کس کو بتائیں گے. عہدیداران ڈیوٹی میں لاپرواہی کرنے پر ضلع کلکٹر نے سخت برہمی جتائی اور ڈیوٹی پر حاضر رہنے اور عوامی مسائل حل نہ کرنے پر سخت اقدامات لینے کا انتباہ دیا. بس اسٹینڈ اور سرکاری دواخانے کی سڑک پر ٹریفک جام.
روز کا معمول بن چکا ہے۔ عوام تو پریشان ہو رہی ہے مگر ساتھ ہی مریضوں کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آئیے ڈالتے ہیں ایک نظر۔ شہر میں ٹریفک کا مسئلہ انتہائی سنگین صورتحال اختیار کرتا جا رہا ہے، بالخصوص دوپہر کے اوقات میں ٹریفک کا ہجوم نظر آ رہا ہے، اکثر جام جیسی صورتحال پیش آ رہی ہے۔ نظام آباد کا سب سے معروف و اہم بلکہ حساس ترین علاقہ دیوی روڈ تر ریلوے اسٹیشن کا علاقہ ہے۔ یہاں سرکاری دواخانے کے علاوہ دیگر کئی اہم خانگی دواخانے موجود ہیں۔ تمام ہی دواخانوں کو پہنچنے کے لیے یہی سڑک اہم ذریعہ ہے، مگر ٹریفک جام ہونے کی وجہ سے ان دواخانوں کو جانے والے مریضوں کو بے حد مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ٹریفک جام ہونے کی اہم وجہ آر ٹی سی بسیں اور آٹو سے بس اسٹینڈ کو آنے والے اور ریلوے اسٹیشن یا دیگر علاقوں کو جانے والے سینکڑوں آٹو جب بس اسٹینڈ کے سامنے سے گزرتے ہیں تو پھر دوسروں کو چلنے کے لیے راستہ ہی باقی نہیں رہتا۔ دوسری طرف ایک کے بعد دیگر آنے والی آر ٹی سی بسیں بھی قطار میں کھڑی نظر آتی ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک معطل ہو جاتا ہے۔ ٹریفک جام کی ایک اور اہم وجہ آر ٹی سی بسوں کا سڑکوں پر کافی دیر تک کھڑا کر دیا جاتا ہے۔ بات دراصل یہ ہے کہ آر ٹی سی بس اسٹینڈ نظام آباد اب بسوں کی تیز رفتار وہ زائد تعداد میں آمد پر اپنی کم دامنی کا شکوہ کرتا ہے۔ کئی بسیں احاطے میں کھڑی رہتی ہے، اس کے بعد دیگر بسوں کے لیے یہاں جگہ نہیں بستی، لہذا ماں باقی بسوں کو سڑک پر ہی روک دیا جاتا ہے۔ اور پھر ہری چرن مارواڑی ہائی اسکول کے سامنے اور دوسری طرف سرکاری دواخانے کے سامنے بسوں کی لمبی قطار لگ جاتی ہے، اور پھر ان کے پیچھے ٹریفک جام ہو کر عوام کی مصیبت کا سبب بن جاتا ہے۔ سڑکیں چھوٹی اور ٹریفک زیادہ، بالخصوص آٹوز کی بے ہنگم پارکنگ مسئلے کو مزید سنگین بنا دیتی ہے۔ ٹریفک پر قابو پانے کے لیے یہاں ٹریفک پولیس کے جوان بھی موجود رہتے ہیں، لیکن تین تین قطار میں روکے جانے والے آٹوز کو بھی وہ کچھ کہنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، بلکہ دوسرے طریقے سے ٹریفک کو ہموار کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ یہی وجہ ہے کہ عوام کی پریشانیوں میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ اب عوام کرے تو کیا کرے؟ ایس آئی او کی پریس کانفرنس کا انعقاد برادر صہیب احمد خان نے کہا کہ دور جدید کا تعلیمی نظام سرٹیفکیٹ تو لا سکتا ہے مگر اخلاقی اقدار کا حامل نہیں بنا سکتا۔ انہوں نے بتایا کہ ایس آئی او 9 جولائی تا 14 جولائی تعلیمی ترقی مہم کے ذریعے تعلیم میں اخلاقی اقدار کی اہمیت کو اجاگر کرے گی۔ اسٹوڈنٹ اسلامک آرگنائزیشن کی ایک پریس کانفرنس پریس کلب نظام آباد میں منعقد کی گئی، جس میں ریاستی تعلیمی سیکرٹری ایس آئی او نے شرکت کی اور بتایا کہ ایس آئی او کی جانب سے 19 جولائی تا 14 جولائی تعلیمی ترقی مہم کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس مہم کے دوران ایس آئی او طلبہ کو جدید تعلیمی نصاب کے علاوہ اخلاقی و دینی تعلیم کی ضرورت پر زور دے گی۔ ایس آئی او کے ریاستی تعلیمی سیکرٹری برادر صہیب احمد خان نے بتایا کہ اس مہم کے دوران ریاست گیر سطح پر خانگی و سرکاری اسکولوں کا احاطہ کیا جائے گا اور حصول تعلیم کے حقیقی مقصد سے طلبہ کو آگاہ کیا جائے گا۔ اسٹوڈنٹ اسلامک آرگنائزیشن ملک کی سب سے بڑی طلبہ تنظیم ہے، جو گزشتہ 36 سالوں سے طلبہ کی رہنمائی اور مسائل کی یکسوئی کے فریضے کو بخوبی ادا کرتی آ رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ایس آئی او مختلف میدانوں میں خدمت انجام دیتی ہے، مگر تعلیمی شعبہ اس کا خصوصی شعبہ ہے جہاں ایس آئی او اپنی تمام تر توجہ مرکوز کرتی ہے اور اپنی توانائیاں صرف کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ تعلیمی نظام مادہ پرستی پر مبنی ہے اور منافعت کو اولین ترجیح دیتا ہے، جس کی وجہ سے طلبہ کی ویسی تربیت یا ذہن سازی نہیں ہوتی جو کہ اس کو سماج کا ایک ذمہ دار شہری بنا سکے۔ لہذا ایس آئی او اس مہم کے ذریعے ایس آئی او اسلامی و اخلاقی اقدار پر مبنی تعلیمی نظام کا نظریہ پیش کرتی ہے۔ شہری بنے جو اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کرے اور انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے سرگرم رہے۔ اس پریس کانفرنس میں صدر مقامی ایس آئی او جنید حفیظ، سٹی سیکرٹری محمد فراز، سیکرٹری محمد مدثر خمر، عبد النافع، عامر خان، اعجاز این افضل اور مدبر خمر کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ بعد ازاں ایس آئی او کے وفد نے ضلع کلکٹر رام موہن راؤ کو طلبہ اور تعلیمی اداروں کے مسائل پر مبنی ایک محضر حوالے کیا۔ اسٹوڈنٹس اسلامک آرگنائزیشن آف انڈیا تلنگانہ زون کی جانب سے پورے اسٹیٹ کے اندر 9 جولائی سے 14 جولائی 2018 ایجوکیشن ڈیولپمنٹ کیمپین تعلیمی ترقی مہم منائی جا رہی ہے۔
تعلیمی نظام کا جو بنیادی مقصد ہے کہ اس تعلیمی نظام سے گزرنے والے جو طلبہ ہوں وہ سماج کے لیے بھی اور ملک کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں، لیکن حالیہ جو واقعات ہمیں بتاتے ہیں کہ تعلیمی نظام سے گزرنے کے بعد طلبہ کی جو صلاحیتیں ہیں وہ صرف سیلف سینٹرک اور اپنے حد تک ہی مرکوز رہ جاتی ہیں۔ عیسائیوں کا یہ ماننا ہے کہ جب تک کوئی طالب علم سماج کے لیے کارگر ثابت نہ ہو، سماج کے لیے فائدہ مند ثابت نہ ہو اور ملک کی ترقی کا ذریعہ نہ بنے، وہ تعلیم بیکار ہے۔ عیسائیوں صرف تعلیمی نظام پہ تنقید ہی نہیں کرتی بلکہ بارہا کچھ ایسے اس کے ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں۔ یہ ایجوکیشن ڈیولپمنٹ کیمپین کے طرح آپ دیکھیں گے جو ہم نے ایکٹیویٹیز بنائی ہیں کہ وہ ایسے ہی ایکٹیویٹیز ہیں جہاں پہ اس خامیوں کو دور کرنے کی ہماری ایک چھوٹی سی کوشش ہے۔ ایسائیو کی جانب سے کریسنٹ ہائی اسکول میں تعلیمی ترقی مہم کا آغاز برادر صہیب خان نے تعلیم اور اخلاقی اقدار کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ طلبہ نے ایسائیو کی کاوشوں کا خیر مقدم کیا اور بتایا کہ ایسائیو ہمیشہ ہی ان کی تعلیمی رہنمائی کرتی ہے۔ ایسائیو کی جانب سے کریسنٹ ہائی اسکول اردو میڈیم سے تعلیمی ترقی مہم کا آغاز کیا گیا۔ اس موقع پر طلبہ سے خطاب کرتے ہوئے ایسائیو کے ریاستی تعلیمی سیکرٹری برادر صہیب احمد خان نے کہا کہ تعلیم صرف ایک ضرورت نہیں ہے بلکہ تعلیم انسان کو نکھارتی، سنوارتی اور اس کو ایک ذمہ دار انسان بناتی ہے، لیکن اس تعلیم میں محض منفع بخش نصاب ہی کافی نہیں ہے بلکہ اسکولوں میں مذہبی و اخلاقی تعلیمات کا لزوم بھی انتہائی لازمی ہے۔ لہذا ایسائیو چاہتی ہے کہ جدید عصری نصاب کے ساتھ مذہبی و اخلاقی تعلیمات کو بھی مربوط کر لیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ جدیدیت کا حامل نصاب ایک اچھا ڈاکٹر، وکیل یا انجینئر یا پھر دیگر شعبہ جات میں ماہر شخص کو تیار تو کر سکتا ہے مگر اچھا انسان بنانے میں ناکام رہتا ہے، جو کہ معاشراتی فلاح و بہبود کے لیے کارگر ثابت ہو۔ انہوں نے طلبہ کو تلقین کی کہ وہ عصری تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی و اخلاقی تعلیمات کے حصول پر بھی توجہ دے۔ اس موقع پر اسکول کے طلبہ نے ایسائیو کی رہنمائی کی ستائش کی اور کہا کہ ایسائیو بر وقت ان کی رہنمائی کا فرض بخوبی ادا کرتی ہے۔ ہمیں ایس آئی او کا یہ پروگرام بہت اچھا لگا اور ہم ایس آئی او کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمارے تعلیمی مقاصد کو، جو اہم مقاصد ہے، اس کو بتایا، اور ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اور ایک گزارش کرنا چاہتے ہیں کہ ہر جمعہ کو ایس آئی او والے آئیں اور ہمارے تعلیم کے جو اہم مقاصد ہے اس کی ضروری باتیں بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ایس آئی او والے ہمارے اسکول میں آئے اور ہمارے اسکول میں آ کے بہت ہی اچھے نالج کے بارے میں بتائے، اسی لیے ہم کو نہیں معلوم تھا کچھ بھی نالج بات، ہمارے اساتذہ اور ٹیچر صاحبہ ہی بتاتے تھے۔ آج کل کے بچے لائٹ لے لیتے تھے، مسخرہ پن کرتے تھے، آج ایس آئی او والے بچے آ کر ہمیں ترغیب دی، اسی لیے ہم ایس آئی او کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ہم ایس آئی او کا یہ عہد کرتے ہیں کہ اسی لیے ہم قائم رہیں گے۔ برکاتوں، آج ایس آئی او والے آئے ہمارے اسکول میں، ہم بہت خوش ہوئے کیونکہ وہ ہمارے اپنے آپ کے جو علم ہے، کیونکہ ہم اسے اپنے آپ کو ہی نہیں جانتے، ہم کیونکہ باریک سے باریک چیزوں کو جانتے ہیں، ہم اپنے آپ کی چیزوں کو نہیں جانتے۔ آج انہوں نے آ کے ہمارے علم کو اور بہت بڑا اضافہ دیا ہے۔ جو ایس آئی او کی جانب سے جو تلنگانہ اور ایس آئی او کی جانب سے جو مہم چلائی جا رہی ہے، اس کے ساتھ ہم ہیں، اور یہ پروگرام آج جو ہوا ہمیں بہت اچھا لگا اس سے، اور جو عہد ہوا ہے ان شاء اللہ ہم اس کے اوپر ان باتوں کے اوپر عمل کریں گے۔ تلنگانہ کی جانب سے جو بھی مہم چلائی جا رہی ہے وہ مہم جہاں تک بھی، ہم سب اس کے ساتھ رہیں گے اور اس پر پوری طرح سے عمل کریں گے۔ مکان میں موجود تنہا خاتون کا بہیمانہ قتل نامعلوم قاتلوں نے چاقو سے متعدد وار کر کے اس کو ہلاک کر دیا۔ قتل کی وجوہات کا ابھی علم نہ ہو سکا۔ ایس ایچ او رگویندر کے قیادت میں پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ آرمور کے موضع مامڑی پلی میں بھارتی نامی ایک ضعیف خاتون کا انتہائی بے رحمی کے ساتھ قتل کر دیا گیا۔ یہ خاتون اپنے مکان میں تنہا تھی، اس کا شوہر کسی کام سے قریبی گاؤں کو گیا ہوا تھا۔ اچانک چند نامعلوم افراد مکان میں داخل ہوئے اور اس تنہا خاتون پر بے رحمی سے چاقو سے حملہ کر کے ہلاک کر دیا۔ اس کا شوہر لنگیا جب واپس اپنے مکان کو پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کی بیوی خون میں لت پت مردہ حالت میں پڑی ہوئی ہے۔ پولیس کو اطلاع دی۔ ایس ایچ او آرمور کی نگرانی میں
پولیس کا عملہ مقام حادثہ پہنچا اور باریک بینی سے تحقیقات کا آغاز کیا۔ ایس ایچ او رگویندر نے کلوز ٹیم کو بھی طلب کر لیا۔ انہوں نے کہا کہ قاتلوں کو جلد ہی منظر عام پر لایا جائے گا۔ پولیس نے شک کی بنیاد پر ایک شخص کو گرفتار کر لیا۔ قیاس کیا جا رہا ہے کہ قتل میں ایک سے زائد افراد کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ ایس ایچ او نے کہا کہ جلد ہی قاتلوں کو پکڑ کر کیف کردار تک پہنچایا جائے گا۔ تاحال قتل کی وجوہات کا علم نہ ہو سکا۔ گھر سے کسی چیز کی چوری نہیں ہوئی، اس لیے اس کو چوروں کی کارستانی بھی نہیں کہا جا سکتا۔ بہرحال پولیس مصروف تحقیقات ہے، جلد ہی حقائق اور وجوہات منظر عام پر آئیں گی۔ اندازہ منا بونکے لنگایا جو پیشے مامڑ پلی گرام نواسی، اتنو مدیانم 2 گھنٹلکو ఆయన కొడుకు రవికాంత్ పెళ్లి సంబంధం గురించి మాచర్ల గ్రామానికి వెళ్ళినాడు. అతను అతని భార్య ఇద్దరు ఇంట్లో ఒంటరిగా ఉంటారు. ఆ అమ్మాయి భారతి 55 సంవత్సరాలు. ఇంట్లో ఒంటరిగా ఉన్న సమయంలో ఎవరో గుర్తు తెలియని వ్యక్తులు వచ్చి 15 ఆయుధంతో ఆమె చెవి భాగాన గొంతు భాగంలో పొడిచి ఆమె వద్దనున్న బంగారు చైను మరియు చెవి దుద్దులను ఎత్తుకొని వెళ్ళిపోయినారు. దీని మీద ఇంట్లో ఎవరు లేని సమయంలో వచ్చి ఎవరో గుర్తు వచ్చి దొంగలు వచ్చేసి మేము కొట్టి చంపినారని చెప్పేసి బోన్కే లింగయ్య వచ్చేసి ఏబీవీపీ కి యోమ తష్కీల్ కే మోఖే పర్ ఏబీవీపీ కి జానిబ్ సే ఖూన్ కే అతియా కా క్యాంప్ లగాయా గయా। ఏబీవీపీ కా ఖియామ్ హోకర్ 68 సాల్ హో చుకే హై। తెలంగాణ తహజీబ్ వ తమద్దున్ కా హామిల్ ఏబీవీపీ తల్బా కే మసాల్ కే ఎక్స్వీ కే లియే ఠోస్ జద్దోజహద్ కర్నే వాలి వాహిద్ జమాత్ హై। اے بی وی پی کی یوم تشکیل کے موقع پر اے بی وی پی کی جانب سے خون کا عطیہ کیمپ لگایا گیا۔ اس موقع پر اے بی وی پی قائد راکیش نے کہا کہ تلنگانہ تہذیب و تمدن کا حامل اے بی وی پی طلبہ کے مسائل کی یکسوئی کے لیے ٹھوس جد و جہد کرنے والی واحد جماعت ہے جو اپنے تہذیبی ورثہ کا تحفظ کرتی ہے۔ اے بی وی پی کا قیام ہو کر 68 سال ہو چکے ہیں۔ اس ضمن میں یہ خون کا عطیہ کیمپ رکھا گیا۔ کئی پارٹی قائدین و کارکنوں نے اس موقع پر اپنے خون کا عطیہ دیا۔ జాతీయ విద్యార్థి దినోత్సవం సందర్భంగా ఏబీవీపీ ఇందూర్ శాఖ ఆధ్వర్యంలో పూలాన్ చౌరసాలో జాతీయ జెండా ఆవిష్కరించి తర్వాత జీజీ కళాశాలలో బ్లడ్ డొనేషన్ క్యాంప్ నిర్వహించడం జరిగింది। ఈ యొక్క బ్లడ్ డొనేషన్ క్యాంప్ జీజీ కాలేజ్ విద్యార్థులు ఈరోజు సహకరించినందుకు ఏబీవీపీ తరఫున ప్రత్యేక ధన్యవాదాలు తెలియజేస్తున్నాము। ఏబీవీపీ تلنگانہ حکومت نے ایڈوکیٹس کے لیے 100 کروڑ روپے فنڈز کی منظوری عمل میں لائی۔ بار ایسوسی ایشن ضلع نظام آباد کے صدر نے اس اعلان کا خیر مقدم کیا اور بتایا کہ آروگیہ بیمہ اسکیم کے تحت حکومت 23 کروڑ روپے منظور کی ہے۔ ریاستی حکومت نے ریاست تلنگانہ کے ایڈوکیٹس کی فلاح و بہبود کے لیے 100 کروڑ فنڈز کی منظوری عمل میں لائی، جس کا وکیلوں کی جانب سے زبردست خیر مقدم کیا گیا۔ نظام آباد ضلع بار ایسوسی ایشن کے صدر سری ہری اچاریہ نے حکومتی اعلان کا والہانہ خیر مقدم کیا اور بتایا کہ حکومت نے آروگیہ بیمہ اسکیم کے تحت 23 کروڑ روپے منظور کیے ہیں، جس سے وکیلوں کو زبردست راحت ملے گی۔ سری ہری اچاریہ نے حکومت کے اس فراغ دلانہ اعلان پر ریاستی وزیر اعلیٰ کے سی آر سے اظہار تشکر کیا۔ న్యాయవాదుల ట్రస్ట్ న్యాయవాదుల అధ్యక్షులను పిలిపించుకొని వాళ్ళ యొక్క అవసరాలను గుర్తించి కొన్ని సంక్షేమ కార్యక్రమాలు చేపట్టింది। అందులో ముఖ్యంగా తెలంగాణ రాష్ట్రంలో సుమారు 20,000 మంది న్యాయవాదులు వృత్తిలో ఉన్నారు। వాళ్ళ ఆరోగ్యం కోసం భార్యాభర్తలకు 2 లక్షల రూపాయల ఆరోగ్య బీమాను కల్పించడం జరిగింది। వడ్డరా సాధన సంఘం కా ఇజ్లాస్ ముల్తవీ 12 జులై కో యే ఇజ్లాస్ ముతవక్కె థా ఔర్ ఎంబీ కవిత కీ షిర్కత్ ముతవక్కె థీ, లేకిన్ బాజ్ వజుహాత్ కీ బినా పర్ ఇస్ ఇజ్లాస్ కా ఇల్తివా అమల్ మే లాయా జా రహా హై। صدر سامیہ کا بیان۔ پریس کلب نظام آباد میں ریاستی وڈیرا لکشنا سادھنا سنگم کے صدر سامیہ نے صحافت اجلاس سے خطاب کے دوران بتایا کہ 12 جولائی کو سری راما گارڈن میں وڈیرا سنگم کا ایک اہم اجلاس منعقد کیا جانے والا تھا۔ اس اجلاس میں رکن پارلیمان کے کویتا مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کرنے والی تھی، لیکن بعض ناگریز وجوہات کی بنا پر اجلاس کا التوا عمل میں لایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ کے لائحہ عمل کا جلد ہی اعلان کیا جائے گا۔ فی الحال اجلاس کا التوا عمل میں لایا جا چکا ہے۔ సభ నిర్వహిస్తాం।
ఎందుకంటే మా యొక్క వర్గాలు ఎదుర్కొన్నటువంటి సమస్యలు ప్రభుత్వం దృష్టికి తీసుకుపోవాలంటే వాళ్ళు ఉండాలనే ఉద్దేశంతోనే మేము పనిచేస్తున్నాం. اختتام سے قبل نظر ڈالتے ہیڈ لائنز پر. پرجاوانی پروگرام کا انعقاد ضلع کلکٹر نے عوامی شکایتوں کی سماعت کی. انہوں نے عہدیداروں کو دفاتر میں رہنے اور عوامی مسائل حل کرنے کی سختی سے ہدایت دی. خانگی اسکولوں کے مسائل کی یکسوئی کا پی ڈی ایس یو نے کیا مطالبہ. 9 جولائی تا 14 جولائی ایس آئی او کی تعلیمی ترقی مہم. ریاستی تعلیمی سیکرٹری ایس آئی او نے بتایا کہ تعلیمی شعبے کی تطہیر لازمی ہے. جدید تعلیمی نصاب سرٹیفکیٹ دلاتا ہے مگر اخلاقی و مذہبی تعلیمات سے آراستہ نہیں کرتا. طلبہ کی ذہنی تطہیر و مسائل کی یکسوئی میں ایس آئی او پیش ہماری ہمیشہ ہی رہنمائی کی گئی. طلبہ کا بیان. طلبہ نے کہا کہ ایس آئی او سے ہمیں تمانیت و تقویت ملتی ہے. آرمور میں ایک ضعیف خاتون کا بے رحمی سے قتل. خاتون اپنے مکان میں تنہا تھی. نامعلوم قاتلوں نے چاقوں سے حملہ کر کے اس کو قتل کر دیا. قتل کی وجوہات کا علم نہ ہو سکا. پولیس مصروف تحقیقات ہے. تو یہ تھی خبروں کی تفصیل. مزید خبروں کے ساتھ پھر ملیں گے. دیجیے اجازت. خدا حافظ.